السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعظیم، سیون ایچ نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ چار مینار اور مکہ مسجد کے پاس کرونا وائرس کو لے کر حکومت کی جانب سے جنتا کرفیو پر آج وہاں پر دکانیں بند دیکھی گئی۔ اسی بات پر جی ایچ ایم سی اور ڈی آر ایف کی ٹیم نے مکہ مسجد اور چار مینار کے اطراف سینیٹائز کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ گیٹ اوپن کرنا جی، گیٹ کھل لیا۔ ہوٹل پہ مطلب جالی ఎక్కడ ایون ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش۔ جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ ایون ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور ایون ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔